नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं थोड़ा सा मौजू पे रहने की कोशिश करूंगा जो कि इनोवेशन है। कुछ अहम पॉइंट्स जो कि ताहिरा ने किए और वो बहुत गहरे हैं और बहुत समझने वाले हैं। पाकिस्तान, क्योंकि हमारा मौजू आज थोड़ा सा इनोवेशन पे है, मैं बहुत क्रिटिकली इनोवेशन पे रहना चाहूंगा इकबाल की निगाह से। इनोवेशन कहते हैं कि हाजिर से बेइत्मीनान रहना और हाजिर के कंधों पे रहते हुए मुस्तकबिल को देखते रहना। हमारा पूरे का पूरा इल्म का निजाम उस हाफजे की बुनियाद पे खड़ा है जहां बच्चे में ये जुर्रत ही नहीं कि वो गलत जवाब दे सके। और जिन मुआशरों में गलत जवाब को नहीं सराहा जाता या गलत जवाबात को नहीं सराहा जाता, वहां कभी भी क्वांटम फिजिक्स पैदा नहीं हो सकती थी। आप खुद अपने ईमान से सोचिए कि जिस हद तक कामिल ईमान सब न्यूटन की फिजिक्स पे ले आए थे, तो क्या हम पेनरोज की थॉट्स पे या आइंस्टीनियन थॉट्स के ऊपर कभी भी बात ही ना कर पाते अगर गलत जवाब देने की जरूरत ना होती। आप सोचिए कि एक आदमी 19वीं सदी के शुरू में या 20वीं सदी के शुरू में कहे कि वक्त जो है वो बराबर नहीं होता, ये एक सब्जेक्टिव एंटिटी है, तो सोचिए क्या हमारे तो आज भी पेपर में बच्चा ऐसा जवाब लिखते है उसकी टांगें कांप जाए। उस्ताद वो इंस्पिरेशन पैदा करता है कि जिसमें मुझे आदत डली होती है कि मैं रोशनी के होते हुए एक फूल को एक तरह देखता रहता हूं और मुझे उस्ताद दूसरी तरह देखना सिखाता है। और बड़ा शम्स तबरेज, चलता फिरता सूरज मैं कब बनता हूं कि जब मैं रूमी को उसी कुरान से सूफी बना देता हूं जिससे वो अपने घुमंड में मुब्तला हो चुका था। वो है इल्म। इनोवेशन कहते हैं कि मैं गैब की कशिश रखने के काबिल हो गया हूं। सबसे बड़ा आदमी वो होता है जो हाजिर से तंग होता है, गैब की कशिश रखता है। कायनात का पूरा इल्म गैब के हसार में है। The more you move forward, the more you move the boundary back of the knowledge. जान के तो इल्म वैसे भी हाफजे की वो हाफजे में आ जाता है, और मैं ज़हनी तौर पे जब शर्मिंदा हुआ हूँ जिंदगी में हाफजे की वजह से हूँ। तो मैं शायरी की तरफ बिल्कुल भी नहीं जाऊंगा, मैं कोई हाफजे का इम्तिहान आज नहीं देना चाहूंगा। मैं लामा की स्ट्रे रिफ्लेक्शन से कुछ बातें कोट करूंगा आप सबके साथ। जैसे ताहिरा ने बहुत गहरी कुछ बातें की, उस्ताद के काम इंस्पायर करना है, तो अलामा के इस मुल्क में रहते हो, क्योंकि दिस इज इकबाल्स पाकिस्तान, आज इनोवेशन के ऊपर बहस करना कितना अजीब लग रहा है कि ये रियासत किसी जंग की बुनियाद पर, हादसाती डोमिसाइल चेंज की बुनियाद पे नहीं बनी। इसके कुछ गराज और मकासद थे जिसको लिखने वाला एक शायर फलसफी में, जो बहुत यूरोप फिरने का मौका मिला, वो मरते हैं कि उनके मुमालिक की बुनियादों में किसी शायर के अशार हो हमारे पास मौजूद हैं, मगर आज हम तहजीब हाफी की सोच पर राजी हो गए हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना अलैहि राजिऊन। आज मैं, जैसे वो ताहिरा रो रही थी कि मैं मस्जिद करतबा समझूंगा, सिलसिला रोजो शब नक्श गरे हादसात, सिलसिला रोजो शब असले हयातो ममात। अगर इन अशार को समझने के बाद आपका बच्चा बुनियादी आर्ट्स पढ़ते हुए भी इनोवेशन ना करे, ये शेर उसको कभी समझ ही नहीं आया। इन दो अशार की आवाज एक ब्लैक होल के बनने से या दो कॉस्मोस का आपस में टकराने से ज्यादा बड़ी और मानी ज्यादा वसी है। जैसे ताहिरा ने कहा, समझ आया ही नहीं तो वो मानी खाक पैदा, वो तो सौत है। जैसे मैं कोई जिब्रिश गुफ्तगू कर दूं फ्रेंच की, और बेशक वो मास्टर मैं गोएटे की नज़में ये मुझे उसकी जुबान में सुनाए तो कोई असर नहीं होगा। इनोवेशन के ऊपर अलामा का इतना क्रिटिकल बुनियाद था कि मैं अगर रिकंस्ट्रक्शन की पहली लाइनें पढ़ूं तो अलामा कहते हैं कि इस कायनात में तीन ही सवाल हैं कि मैं कौन हूं, ये कायनात क्या है, और हम दोनों में एक बाहमी दोस्ती कैसे है। मैं आज भी जब भी अपने बच्चों को बड़ा होते देखता हूं, मैं आज तक नहीं जान पाया कि मेरे बेटे ने पैदा होकर मुझ पे ईमान क्यों रखा था। उसने तो अपने आप को शीशे में नहीं देखा था। ये इतना बड़ा फलसफे का एक प्राराय क्वेश्चन है कि वो कायनात पे ईमान ले आया था। तो जब हम आगे बढ़ते हैं तो हम देखते हैं यूनिवर्स में कोहेरेंस। इकबाल कहते हैं ये तीसरा बड़ा सवाल है कि अगर कान है तो आवाज क्यों है। नो वन नोज इन द यूनिवर्स सो फार। तो इकबाल यहाँ पर कहते हैं कि चार मजामीन हैं जो कौमों को बुलंद करते हैं और वो ये सब कुछ जान सकते हैं। पहला है फलसफा, दूसरा माबद तबियात, तीसरा है शायरी और चौथा है मजहब। और मैं ये मानता हूं कि मजहब की सच जानने की लगन साइंस से ज्यादा है। आप मुझे बताइए इसके बाद कोई सेकुलर ऑथर ये कह सकते हैं कि मजहब इनोवेशन के रास्ते में, जदीदियत के रास्ते में, बड़ी सोच के रास्ते में हायल होगा? अगर
میں ذاتی طور پہ 7 سے 8 دن شیکسپیئر کی لائن کے سحر میں رہا ہوا ہوں. تو اگر میں اقبال کی لائنوں کے سحر میں نہیں رہ سکتا تو انوویشن کی بحث ساری کی ساری مصنوعی ہے. انوویشن خواہ وہ اسٹیفن، میری پہلی کتاب کا موضوع یہ تھا کہ ہم شاعری اور افسانے سے مینجمنٹ سائنس کو یا باقی سائنسز کو کیسے بدلتے ہیں. خواہ وہ کوانٹم فزکس ہو، وہ نفسیات ہو، وہ بیہیویئرل سائنسز ہو، ان سب نے جب اپنے اندر پیراڈائم شفٹ تھاٹس لائے تو انہوں نے شعراء کو پڑھا تھا. پیریڈ. That's it. اس پہ بحث کی ضرورت ہی نہیں ہے، ایویڈنس اتنا زیادہ ہے. آپ مجھے بتائیں ایلس ان ونڈرلینڈ نہ کہتا. ابھی فلپ گوف کی کتاب آئی ہے کانشسنس کے اوپر، گلیلیوز ایرر، عقل کی کمیاں، کوتاہیاں، عقل کی حدود، عقل کے ذائقے، جس کے برعکس وہ چکھتے ہوئے گھبراتی ہے کہ اتنی جو 100 سالہ تہذیب اور انڈسٹریل ایج بنائی ہے وہ ڈبونی پڑ جائے گی. اس میں بھی وہ یہی بات رو رہا ہے. جب وہ ٹائم کی بات کر رہے ہیں تو پہلے 70 شعراء کے نام ہے، پھر کسی سائنسدان کا نام ہے. اسپیس کے اوپر پہلی بات جو انوویٹو تھی وہ بھی شعراء نے کی تھی. آپ کی اس کے اوپر بھی کائنات میں خیر پہلی جو سائنسی نظم ہے نیچر جو یونان میں لکھی گئی تھی وہ بھی شاعر کی تھی. تو ہم کہیں سے بھی اس بت کو پکڑیں تو وہ یہاں آئے گا. اب آتے ہیں انوویشن کے اوپر. علامہ کی کچھ سوچ میں سب کے آگے رکھوں گا. اور جیسے طاہرہ نے بہت اچھا، مجھے طاہرہ کی یہ نہیں کہ نام یاد ہے لیکن اس کی بات میں یہ بات بہت پرکشش تھی. جب سمجھ ہی نہیں آیا تو انوویشن کہاں سے آ گئی. جب وہ میرے لیے سوت کی حد تک ہے کوئی چیزیں تو اس نے کوئی معنی تھوڑی پیدا کرنے ہیں. تو آج ہم غالب کے اقبال کے تخیل، اقبال کی معنی آفرین اور اقبال کی شاعری پہ بات نہیں کر رہے، ہم انوویشن پہ بات کر رہے ہیں کہ اگر میں اقبال کی 8 کتابیں پڑھ بیٹھا ہوں اور مجھے مینجمنٹ سائنس، انٹرپرینورشپ، بزنس میں بھیج دی جائے تو میں اپنے آپ کو منفرد کیسے ثابت کروں گا. علامہ محمد اردو کا جی پہلا آٹو باٹ، اردو کا پہلا ایسا باٹ جو روبوٹ جو بات کر سکتا ہو کے اوپر جب کراچی میں لانچ تھا تو مجھے بلایا گیا. تو میں نے وہاں جا کے ایک لائن پڑھی تھی اقبال کی کہ ہیومنز انٹلیکٹ از نیچرز اٹیمپٹ ایٹ سیلف کرٹیسزم. علامہ محمد اقبال. امیجن کریں یہ بات اقبال نے لکھی اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس پہ وہ آگے نکل گیا. علامہ کہتے ہیں کہ انسانی عقل کائنات میں خدا نے اس لیے پیدا کی تاکہ وہ خدا اور اس کی کائنات پر تنقید کر سکیں. جیسا میرا فون مجھ پر ہینگ ہو کر کرتا ہے، جیسے گوگل اور امیزون کے وہ جب سیکرٹ کمپیوٹرز نے آپس میں باتیں شروع کی کرتے ہیں، جیسے پہلے روبوٹ نے سوسائڈ کی. اگر آپ سب کو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو گہرائی میں پڑھنے، یا جیسے میٹرکس مووی نے ہمیں بتایا، مگر یہ سوچ ہم سے نہیں آئی کیونکہ ہم نے اقبال کو نہیں پڑھا. ہم نے اقبال کو مشہور شکوہ جواب شکوہ کی حد تک پڑھا، ہم نے عسکری نعروں کی حدود تک پڑھا، ہم نے ان غزلوں کی حد تک پڑھا جو بہتر گنگنائی جا سکے، اور ان ماسٹر پیس کو چھوڑ دیا جو کہ گائک کے گلے پہ پورے نہیں اتر رہے تھے. اب آگے آتے ہیں. علامہ محمد اقبال کہتے ہیں civilization is thought of a powerful man. آپ نے اس سے بڑی لائن سنی ہو تو مجھے ضرور سیولائزیشن کچھ نہیں ہے مگر ایک بڑے آدمی کی زندگی کو کہتے ہیں. یعنی کہ اقبال سے لے کر آج تک ہم اقبال کے کریٹیکس ہوتے ہوئے بھی اقبال کے گرد ہی ہیں. مطلب ہم ایسے سمندر میں جہاں بھنور بھی آئے تو تیرے ہیں، جہاں سیل سافٹ ہو تب بھی تیرے ہیں. تو یہاں پہ پھر وہ والی بات آ کہ اقبال نے کہا تھا کہ اگر تم سیولائزیشن کو اپنی طرف موڑنا چاہتے ہو تھاٹ آف اے پاورفل مین لاؤ. اور تھاٹ آف اے پاورفل مین جو کہ انہوں نے کہا، طاہرہ نے آخر میں مسجد قرطبہ میں علامہ کے جو اشعار مرد مومن والے ہیں وہ پڑھے تو یہی ہے کہ وہ حاضر سے تنگ ہوتا ہے اور حق کی تلاش متلاشی رہتا ہے. وہ طالب علم تو ہوتا ہی نہیں کیونکہ علم تو اپنی فطرت میں فالسفائبل ہوتا ہے، کون نہیں جانتا. تو وہ طالب حق ہوتا ہے، ایک ایسا علم جہاں پر جا کر مادہ بھی اپنا وجود مکمل کر لے اور میرا نفس بھی مکمل شعور حاصل کر لے اور مجھے کسی اور شے کی طلب نہ رہے اور میں سلامہ کرتا پھروں کائنات کے اندر. اچھا یہاں پہ پھر علامہ نے ایک بات کی، اب یہ اتنی ٹیکنیکل بات اور اتنی مشکل بات ہے جہاں سے شہباز حفیظ نے بھی کہا. علامہ نے ایک ایشو پر بہت اچھا لکھا اور میرا زندگی کا بڑا مقصد یہ ہے کہ میں ان بحثوں میں جاؤں گا. وہ ہے تھیوڈائسی کی بحث کہ کائنات میں ایول کیوں ہے. اب علامہ اسے انوویشن سے کیسے جوڑ رہے ہیں ذرا دیکھیے. علامہ کہہ رہے ہیں sin has an educative value. گناہ کے اندر ایک بڑا تعلیمی رخ، ایک بڑا علمی رخ ہوتا ہے. آپ دیکھیے کہ وہ آدمی جس نے غلطی نہیں کی، یعنی کہ اس نے بوٹ کبھی پانی میں اتاری نہیں، اس نے ایک طرف کنارے کر کے رکھی ہوئی ہے. وہ علامہ محمد اقبال کہتے ہیں کہ اگر وہ پھل نہ کھائے جاتے اسے صبح ازل انکار کی جرت ہوئی کیوں کر. بھائی مجھے معلوم کیا وہ راز نہ تیرا ہے یا میرا سی تھوڑی کیا سی انہوں نیڑے باؤ. تو لیکن اس پھل کی غلطی سے طاہرہ اندلی باکو میں عمار جعفری صاحب یہاں بیٹھے، خرم نے اپنی بیٹی کے ہاتھ چومے، وہ غلطی نہ ہوتی ہم یہ زندگی کے چسکے ہی نہ لے پاتے. کیا غلطی ہے جو کہ 100 اصلاحات کی وجہ بنی ہے، اور بلکہ کیا وہ غلطیاں ہیں جو ہمیں واپس.
بلکہ احمد جاوید صاحب ایک بہت بڑی بات کہتے ہیں کہ جب میں ٹھوڈا جنہوں اسی پنجابی کہتے ہیں ٹھوڈا کھا کے ڈگن پہنا نا تو رفتار جب مجھے جھٹکا لگتا ہے تو رفتار پہلے سے تیز ہو جاتی ہے. تو سنر جب اللہ کی طرف آ رہا ہوتا ہے اس کی رفتار. تو انوویشن کے لیے یو ہیو ٹو urge students to give wrong answers.